اسی پر مر مٹیں گے ہم گلا دیں گے بدن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے بدن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا سیاحت کا جسے ہوش ہو وہ پلتا ہے شہروں میں سیاحت کا جسے ہے شوق وہ پلتا ہے شہروں میں کتب بینی ہے سیر اپنی کتابیں ہیں چمن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے وطن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن اپنا ہمارا ہے شغل شب روز تعلیم و تعلم کا ہمارا ہے شغل شب روز تعلیم و تعلم کا بنے ہیں ہم فتنہ را میں فرض دو بزن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے وطن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن اپنا نہیں مقصد ہمارا کسب دولت علم ملت سے نہیں مقصد ہمارا کسب دولت علم ملت سے لگانا ہے رفائے عام پہ علم و فن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن اپنا عمل مقصود اول ہے یہی مطلوب فکر